बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह लब्बैक या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ताजदार खत्म नबूवत जिंदाबाद। मोहतरम दोस्तों, मुफ्ती सैयद मुबशर रजा कादरी हाजिर हूँ, खत्म नबूवत फोरम का मुंतजिम आला। आज हम एक छोटे मौजू के ऊपर गुफ्तगू करेंगे और बड़ी माजरत के साथ मौजू जो हमने आज तजवीज़ किया है वो एक बड़ी गंदी सी बात है, लेकिन क्या करें कि मजबूर हैं हमें ये गंदी बातें लोगों को बतानी पड़ती हैं, क्योंकि इनको बताए बगैर चारा नहीं है। सबसे पहले तो ये आपको अर्ज कर दूं कि हमारे ये YouTube का जो चैनल है खत्म नबूवत टाइम्स, इसको लाजमी तौर पे सब्सक्राइब करें और जिस किस्म की गंदी बात हम आज आपको सुनाने लगे हैं, तो इस किस्म की मजीद गंदी बातों को सुनने के लिए आपको जो है ना वो इंतजार रहता होगा कि नई हमारी वीडियो कब आए, तो उसके लिए आप हमारे चैनल को लाजमी तौर पे सब्सक्राइब कर लें। हमारी ऑफिशियल वेबसाइट खत्म नबूवत फोरम को भी आप ज्वाइन करें, इस पे पोस्टिंग किया करें और अपनी नई तहकीकात इसमें जरूर पेश किया करें। फेसबुक के ऊपर हमारा ग्रुप है कादियानी मुनाजरा ग्रुप, ये आपके सामने है, इसको आप ज्वाइन करें और अपने फ्रेंड्स को यहां इंटर नेम एंड ईमेल एड्रेस वगैरह यहां पे आप क्लिक करके अपने दोस्तों को भी लाजमी तौर पे ऐड करें। आइए मौजू की तरफ बढ़ते हैं। ये जनाब मेरे सामने एक किताब खुली है जिसका नाम है जिक्र हबीब, और ये हजरत मुफ्ती मोहम्मद सादिक साहब ने लिखी है। ये हजरत मुफ्ती मोहम्मद सादिक कौन है? ये मिर्जा गुलाम कादियानी, जिसने झूठी नबूवत का दावा किया और कहा कि मैं नबी हूं, मैं रसूल हूं, मेरे ऊपर वही नाजल होती है, और बहुत कुछ कहा, बड़े बड़े दावे किए जनाब, ऐसे ऐसे दावे कि आज तक कोई भी इस चीज का जवाब नहीं दे सका कि मिर्जा गुलाम कादियानी के दावाजात कितने थे। जब मिर्जा गुलाम कादियानी जनाब आसमान को चढ़ते हैं तो खुद खुदा भी बन बैठते हैं, खुदा का बेटा भी, खुदा की बीवी भी, और पता नहीं क्या क्या, और जब जमीन पे गिरते हैं, आजिज़ी करते हैं, तो जनाब इंसान की शर्मगाह तक बनने का भी दावा कर देते हैं। तो ये सारे दावाजात आप सुनते ही रहते हैं हमारे YouTube के चैनल खत्म नबूवत टाइम्स के ऊपर। जनाब ये जिक्र हबीब किताब लिखी, ये मुफ्ती सादिक ने लिखी है, और मुफ्ती सादिक मिर्जा गुलाम कादियानी इसको अपना सहाबी कहता था कि ये मेरा सहाबी है। जिस तरीके से बदर के 313 सहाबा थे नबी आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, अल्लाह के सच्चे नबी के, तो मिर्जा गुलाम कादियानी ने भी नकल उतारी और कहा कि मेरे भी 313 सहाबी हैं। उनमें से एक सहाबी ये मिर्जा गुलाम कादियानी का मुंह बोला सहाबी मुफ्ती मोहम्मद सादिक भी था, और इसको मरज़इयों का, कादियानियों का और जमात अहमदिया का राइट हैंड कहा जाता है। ये किताब आपको मरज़इयों की वेबसाइट्स के ऊपर मिल जाएगी और PDF में भी मिल जाएगी, और किसी मरज़ई के घर से भी आपको ये मिल जाएगी। इस किताब के सफा नंबर 163 के ऊपर अब मिर्जा गुलाम कादियानी के बारे में ये देखें, एक यहां बात लिखी है, वो हम आपको सुनाना चाहते हैं। ये मुफ्ती सादिक कहता है जी, आम के लफ्ज के मुतल्लक का है, फरमाया करते थे। अब ये फरमाया करते थे कौन? यानी मिर्जा गुलाम कादियानी। यानी मिर्जा गुलाम कादियानी आम के बारे में क्या कहता था? ये मिर्जे का जो हवारी है, मुंह बोला सहाबी है, वो लिख रहा है अपनी किताब के अंदर, कहता है जी मिर्जा कादियानी ये कहा करता था आम के बारे में। क्या कहता था? कि लफ्ज़े आम लफ्ज़े से निकला है। अरबी जुबान में मां को कहते, जैसा कि बच्चा मां के पस्तान चूसता है, ऐसा ही आम को भी मुंह में डालकर चूसता है। इस मुशाबहत की वजह से इसका नाम आम हुआ। ले जी, सुन ले आप। ये है मिर्जा गुलाम कादियानी, गंदी सोच, गंदी फिक्र, गंदी अकल और गंदी तलीमात। ये सुनते ही रहते हैं आप।
اسی لیے تو میں نے کہا تھا کہ آج آپ کو گندی سی بات سنانی ہے، میں نے تو سن لیا آپ نے. تو ہمارے سننے والے بھی کہتے ہیں شاہ جی یہ کہاں سے آپ لے آتے ہیں یہ چیزیں. تو میں تو بھائی ریفرنس پیش کرتا ہوں، اصلی بات بالکل اصل اوریجنل صفحے تو وہ تو ہم پڑھ کے سناتے ہیں. ہم تو ناقل ہیں، ہم نے تو نقل کرنی ہے ایک چیز. آگے اس کا مفہوم کیا ہے، مقصد کیا ہے، وہ تو پھر نتائج تو آپ لوگوں نے اخذ کرنے ہیں. ہم تو بس حقائق دکھائیں گے، اصل آئینہ. یہاں پہ اس عبارت کے اوپر ہم ذرا تھوڑا سا تبصرہ کرتے ہیں. مرزا غلام قادیانی کی جہالت یہاں سے آپ دیکھ لیں. عام یہ جناب یہ الف مدہ ہے، اور الف مدہ عربی میں ہوتی نہیں ہے. کوئی بھی عربی کا تھوڑا بہت بھی جو واقف ہے وہ جان سکتا ہے کہ عربی کے اندر الف مدہ نہیں ہوتی. تو جب الف مدہ نہیں ہوتی تو عام کہاں سے آ گیا؟ یہ کہاں سے آسمان سے ٹپکا ہے یا کہاں سے یہ نکالا؟ کون سی عربی ہے یہ؟ دنیا کی کون سی ڈکشنری کے اندر عام لکھا ہوا ہے؟ تو مرزا قادیانی کہتا ہے جی یہ عام سے بنا ہے. استغفر اللہ استغفر اللہ. یہ تھی مرزا غلام قادیانی کی کلا بازیاں اور اس کی آپ علمیت دیکھ لیں، ملاحظہ کریں جی یہ عام سے بنا ہے یا عام سے بنا ہے. دونوں میں سے یہ آپ خود اندازہ کر لیں کہ یہ بن کیسے گیا. یہ قیاس کر رہے عام کے اوپر کو. اور آگے دیکھیں جی کہتے ہیں جی عربی زبان میں ماں کو کہتے ہیں، جیسا کہ بچہ ماں کے پستان چوستا ہے. پستان وہ جو چسٹ ہوتی ہے بریسٹ خاتون کے عورتوں کے، تو اس کو چوستا ہے. اب عام کے ساتھ تشبیہ دے دی ہے اس نے وہ عورت کے پستان کو. اچھا جی اس مشابہت کی وجہ سے نام عام ہوا. تو یہ سے عام نکلا، عام کی یہ مشابہت ہے پستان سے، چسٹ سے، وہ بریسٹ سے، تو لہذا جی عام بن گیا. یہ ملاحظہ کر لیا آپ نے. یہ ہے علمیت مرزا غلام قادیانی کی، اور یہ گندی سوچ گندی فکر مرزا غلام قادیانی کی. دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور اس کو شیئر لازمی کریے گا. ہمارے چینل کو جو یوٹیوب کا چینل ہے جس کے اوپر آپ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں اس کے نیچے بٹن ہوگا سبسکرائب کا، اس کو لازمی طور پہ سبسکرائب کریے گا اور اپنی آراء بھی دیا کریں، اچھی بری آراء لازمی دیا کریں. آپ کمنٹ کیا کریں، اس کو لائک کریں، ہماری دیگر ویڈیوز کو دیکھا کریں. ہمارے چینل کے اوپر آپ کے ذہنوں کے اندر جو بھی سوالات اٹھتے ہیں وہ ان کے اوپر ایک ایک ویڈیو ہم نے بنا کے رکھی ہوئی ہے. ہماری دیگر چینل کی ویڈیوز کو لازمی دیکھا کریں. اور یہاں پہ میں اعلان بھی کرتا چلوں کہ الحمدللہ ہماری کتاب نئی آ گئی ہے 200 جھوٹ، تو وہ لازمی طور پہ حاصل کریں. مرزا غلام قادیانی کے بیان کردہ شہرہ آفاق 200 جھوٹ. اس کے علاوہ جو پچھلی کتاب تھی وہ تھی مرزا غلام قادیانی کی بیان کردہ ضعیف احادیث. تو ان دونوں کتابوں کو لے کے لازمی طور پہ پڑھیں، آپ کو پتہ چلے گا کہ مرزا غلام قادیانی کتنا بڑا جھوٹا انسان تھا اور اپنے پاس سے جھوٹی باتوں کو کس طریقے سے بیان کیا کرتا تھا. یہاں ایک اعلان اور بھی ہے کہ جناب ہماری نئی کتاب بھی منظر عام پر آ رہی ہے انشاءاللہ عزوجل ان قریب، اور اس کتاب کو بھی آپ لازمی پڑھیے گا. اور اس کتاب کے بارے میں یہ عرض کرتا چلوں کہ مرزا غلام قادیانی نے جو گالیاں دیں ان گالیوں کو ہم نے سب اکٹھا کر دیا ہے ایک جگہ کے اوپر. تو ان قریب انشاءاللہ مرزا کی گالیوں کے اوپر ہم ایک کتاب لکھ رہے ہیں، ان قریب انشاءاللہ آپ کے ہاتھوں میں ہوگی. اور اگر کوئی صاحب اس کو چھپوا کر تقسیم کرنا چاہیں اور فی سبیل اللہ تو وہ بھی ہم سے رابطہ کر لیں تاکہ ایک صدقہ جاریہ بھی ہو جائے اور لوگوں کے دین ایمان بچیں. تو لازمی طور پہ ان ہماری کتابوں کو، ہمارے لٹریچر کو چھپوا کر تقسیم کیا کریں اور اپنے ذمے یہ چیزیں لیا کریں. یہ آپ لوگوں کا ایک فریضہ ہے، دینی فریضہ ہے کہ اس فتنے سے لوگوں کو آگاہ کیا جائے. لازمی طور پہ ہمارے ختم نبوت فورم کی دیگر ایکٹیویٹیز کے ساتھ ساتھ آپ رہا کریں. اور اس طریقے سے ہمارے چھوٹے چھوٹے پمفلیٹ بھی ہیں، وہ بھی آپ جناب حاصل کریں اور ان کو تقسیم کریں، خود بھی پڑھیں اور لوگوں کو پڑھائیں. اور اگر آپ چھپوانا چاہیں اور ڈونیٹ کرنا چاہیں تو لازمی طور پہ ان کو
جناب چھپوا کر کے تقسیم کریں گے انشاءاللہ عزوجل۔ جامعہ تقابل دیان ان قریب ایک ایسی جامعہ کہ جس میں ہم تقابل دیان کی تعلیمات دیں گے، تو اس کے اوپر بھی جناب ہم ورک کر رہے ہیں، دعا گو رہیں، اپنی دعاؤں میں خصوصی یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔